السلام علیکم ناظرین کرام، آئیے ہم اور آپ مل کر ملک ہندوستان کے شہر بنارس کے اولیاء کرام کی زیارت کا شرف حاصل کریں۔ یہ مزار شریف حضرت شاہ محمد فرید بنارسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہے، جو عوام میں بابا فرید کے نام سے مشہور و معروف ہیں۔ آپ کا شجرۂ طریقت تاجدار پاک پتن سیدنا شیخ فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے جا ملتا ہے۔ آپ حضرت خواجہ سید مبارک بنارسی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید و خلیفہ ہیں۔ آپ کا عرس شریف 14 شوال کو بہت ہی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے، جس میں ہزاروں عقیدت مند نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں اور فیضان اولیاء کرام سے مالا مال ہوتے ہیں۔ میں عبد القدیر فریدی بنارس سے، ہماری ٹیم وائٹ اسٹون 786 کے لیے دعا کرے۔ اللہ حافظ۔